मीरब अपनी भारी फ्रॉक चेंज करके सुकून का सांस लिया था। अपने चेहरे को मेकअप से आज़ाद करके ब्लैक कलर की प्लेन ट्राउज़र और कुर्ती पहनकर मिरर के सामने खड़ी हुई थी। अपने हाथों पर मॉइस्चराइज़र लगा रही थी कि धार से दरवाज़ा खुलने और गुस्से से भरा हुआ रोमांच अंदर दाखिल हुआ। जितनी ज़ोर से दरवाज़ा खोला गया था उसी ज़ोर से बंद किया गया। अगर बेचारा दरवाज़ा बोल सकता तो वो ज़रूर अपना दर्द बयान करता कि उसे कितनी तकलीफ हुई है। मीरब अपनी जगह पर हिलकर रह गई थी। उसने गुस्से से अपनी वेस्कट उतारकर ज़ोर से सोफे पर फेंकी। रोमान शाह के तेवर देखकर मीरब की हलक से थूक भी नीचे नहीं उतर रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर शाह को क्या हुआ है। उसने अपनी कमीज़ के ऊपर के बटन खोल रहा था। रोमान शाह अपनी कमीज़ का बटन खोल रहा था। मीरब फटी फटी आंखों से उसकी जानिब देख रहे थे। वो कुर्ता उतारकर उसी अंदाज से सोफे पर फेंक कर वॉशरूम के दरवाजे को धार से खोलकर और फिर उसी अंदाज से बंद करके अंदर चला गया। मीरब तो देखती रह गई कि आखिर हुआ क्या है। वो शाह की कमीज़ को उठाकर हैंग करते हुए उसके ऊपर वेस्कट डालकर उसे कबर्ड की हैंडल से लटकाकर सोफे पर बैठ गई। वो शाह के आने का इंतज़ार कर रही थी। वो पूछना चाहती थी वो उससे इतने गुस्से में क्यों है। वो बैठ बैठ कर थक गई थी तो उठकर रूम में चक्कर लगाने लगी। वो कब से रूम में इधर से उधर चल रही थी मगर शाह का इरादा शायद वॉशरूम ही रहने का था। कम से कम मीरब को तो यही लग रहा था। काफ़ी देर के बाद वो अपना गुस्सा शावर के नीचे खड़ा होकर नहाकर उतार आया था। उसके बालों से पानी टिप टिप उसके जिस्म पर ही गिर रहा था। वो सिर्फ ट्राउज़र पहने हुए विदाउट शर्ट बाहर आया था। उसके मजबूत कसरती सीना देखकर मीरब ने शर्म से नजरें झुका ली, मगर इससे उस तरह से पानी में भीगा हुआ देखकर वो डर रही थी कि शायद बीमार ना हो जाए। शायद सर पहुँच लें, आपको ठंड लग जाएगी। अच्छा है लग जाए तो मर जाऊंगा, किस्सा ही ख़त्म हो जाएगा। वो गुस्से से बोलता हुआ जाकर बैठ गया। मीरब का मासूम दिमाग समझ नहीं पाया था कि मसला क्या है, मगर इसे इतना समझ आ रहा था कि शायद दिमागी तौर पर बहुत डिस्टर्ब है। वो टॉवल लेकर वह मुश्किल कदम उठाते हुए बेड पर बैठे शाह की जाने पड़ी और टॉवल से हिम्मत जमा करके उसका सर पहुंचने लगी। गुस्से से भरे हुए शाह ने उसके हाथ से टॉवल लेकर फर्श पर फेंक दिया। मसला क्या है तुम्हारा? मैं खुद पहुंच सकता हूँ अपना सर, तुम्हें मेरी माँ बनने की ज़रूरत नहीं है। वो उस पर चीखा तो मीरब 2 कदम डरकर पीछे हो गई। उसकी आंखों से टिप टिप आंसू गिरने लगे। दिल में दर्द की एक टीस उठी थी शाह के इस रवैये से। वो अपने हाथों की पुश्त से अपने आंसू साफ करते हुए बेड की दूसरी जानिब से होकर बेड पर लेट गई। बेड कवर को अपने ऊपर ओढ़ चुकी थी। वो बेड कवर के अंदर रो रही थी। उसका वजूद रोते हुए हिल रहा था और शाह उसे देख रहा था। उसे एहसास था कि उसने मीरब को बिना गलती के डांटा है, मगर वो इस वक्त कितनी तकलीफ में था ये वो उसे नहीं समझा सकता था। काफ़ी देर यूं ही गीले बालों से बेड पर दोनों हाथ रखे हुए बैठा रहा। उठकर मेरे बाल खुश करो, पीछे की जानिब चेहरा घुमाकर बोला था। मुझे पता है कि तुम जाग रही हो, इसलिए फ़ौरन उठकर मेरे बाल खुश करो। मीरब के रोने से हिलने वाले जिस्म को देखकर मीरब के रोने से हिलने वाले जिस्म को वो देख रहा था, इसलिए उसे पता था कि वो जाग रही है। पहले कर रही थी तो आपने मुझे डांट दिया, अब आप खुद कर लें। मुझसे जुबान लड़ाने की ज़रूरत नहीं है। जो कहा है वो उठकर करो, मेरा हुक्म मानना तुम पर फ़र्ज़ है। रोबदार आवाज़ से वो बोला। मीरब घबराकर बेड से उतरी और खड़ी हो गई। वो बेड की दूसरी जानब से घूमती हुई उसके पास आई, ज़मीन से तौलिया उठाकर शाह का सर पहुँचने लगी। उसके रोने से उसकी खूबसूरत बड़ी बड़ी आंखों के अंदर लाल डोरे पड़ गए थे, जो उसकी खूबसूरती को और भी निखार रहे थे। रोने से उसकी आंखों में हल्की हल्की सूजन आ गई थी, जिनको देखकर शाह के दिल को तकलीफ हुई थी। शाह प्लीज़ छोड़े, क्या कर रहे हैं? शाह का उसे गोद में बिठाना उसे शर्म से दो चार कर गया था। वह बेड से टांगे लटकाए हुआ बैठा था और सामने खड़ी हुई मीरब जो टॉवल से शाह का सर पहुंचने लगी थी। शाह ने उसकी कमर में अपनी बाजुओं का आसार बनाकर अपनी गोद में बिठा लिया। शाह प्लीज़ छोड़े, मैं आपके बाल खुश कर दूँ। बहुत फिक्र है ना तुम्हें मेरी कि मैं बीमार न पड़ जाऊँ? मीरब अपने सर को हिलाया था। तो फिर मेरी गोद में बैठकर ही मेरे बाल खुश करो। वो बहुत गहरी नज़रों से मीरब के चेहरे की जानिब देख रहा था। शाह शाह मुझसे ऐसे नहीं होगा, वो बात करते हुए अटक अटक कर बोल रही थी। क्यों? मुझे आपसे शर्म आती है। क्यों शर्म आती है? बोलो, चुप क्यों हो? शाह, अब मैं इस बात का क्या जवाब दूँ? वो आहिस्ता आहिस्ता मिन मिन करके बोली थी। जवाब तो देना पड़ेगा, मेरी हर बात का जवाब देना तुम पर लाजिम है। शाह की गोद में बैठे हुए उसके कसरती सीने को देखकर मीरब का जिस्म हौले हौले कांप रहा था। काम क्यों रही हो? ठंड लग रही है? नहीं, मीरब ने नफ़ी में सर को हिलाया था। तो फिर काम क्यों रही हो? शाह के इस तरह के सवालों का जवाब क्या देती मीरब? इन सवालों का जवाब शाह खुद को पता इन सवालों के सारे जवाब शाह को खुद को पता थे, मगर ना जाने क्यों वो मीरब को कंफ्यूज करने पर बैठा हुआ था। शाह प्लीज़ छोड़े मुझे, आराम से अपनी जगह पर बैठी रहो। अगर हिलने की कोशिश भी की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जालिम की आवाज़ में इतना रोब था कि मीरब अपनी जगह पर सख्त हो गई थी। मेरा सर खुश करो,
میرب اپنے دونوں ہاتھوں سے ٹاول کو اٹھا کر اس کے سر پر رکھتے ہوئے خشک کر رہی تھی۔ اس کے اس عمل سے وہ شاہ کے بہت نزدیک تھی، اتنے نزدیک کہ شاہ کے سانسوں کی گرمی میرب کی گردن کو چھو رہی تھی۔ اس نے میرب کو اپنی باہوں میں کچھ اس انداز سے کس کر رکھا ہوا تھا کہ اس کا نچلا حصہ تو ہلنے سے ہی قاصر تھا۔ میرب کا دل دھک دھک کر رہا تھا، سر پہنچتے ہوئے اس کی سانسیں تیز ہونے لگی تھیں، شاہ کی گرم سانسوں کی وجہ سے۔ شاہ نے قریب ہوتے ہوئے اپنا سر اس کے دل والے مقام پر رکھ دیا۔ اب منظر یہ تھا کہ شاہ اس کے سینے پر سر رکھ کے اس کی کمر کے گرد اپنے بازو کسے ہوئے بیٹھا تھا۔ میرب کے ہاتھ شاہ کے کندھوں پر تھے۔ شاہ، بولو جانے شاہ، سن رہا ہوں، اور گمبھیر آواز میں بول رہا تھا۔ مجھے جانے دیں۔ کیسے جانے دوں؟ تمہارے پاس آنے سے تو میری فرسٹریشن تھوڑی کم ہوئی ہے۔ شاہ آپ کیوں پریشان ہیں؟ میرب نے ہمت کر کے سوال کیا۔ میرب، ہر بات بتائی نہیں جا سکتی اس وقت۔ تمہارے اس سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے، وقت آنے پر ضرور بتاؤں گا۔ فی الحال تم سو جاؤ، صبح میرا کی رخصتی ہے تو میں بہت ساری تیاریاں دیکھنی ہوں گی۔ میرب کے سوال سے شاہ کے دماغ میں واپس امی جان کی ساری کی ہوئی باتیں گھومنے لگیں۔ شاہ نے اس کی کمر کے گرد سے اپنے ہاتھ ہٹائے تو میرب جلدی سے اٹھ کر اپنی جگہ پر جا کر سو گئی۔ وہ تو شاہ کے اس انداز سے اس قدر گھبرائی ہوئی تھی کہ جان چھوڑتے ہی سو گئی، مگر سوئی ہوئی میرب کو شاہ بہت گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک معصومیت تھی جسے وہ آج صاف صاف دیکھ رہا تھا۔ اس کی معصومیت شاہ کے دل کو چھو رہی تھی۔ وہ آج پہلی بار شاہ اسے مہک سے کمپیئر کر کے دیکھ رہا تھا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے بہتر لے کر بہترین سے نواز دیا۔ مہک اس کے لیے کبھی بھی بہتر نہیں تھی، یہ بات وہ خود دماغ میں سوچ رہا تھا۔ کہاں مہک تھی جس کی نظروں میں رومیو کی کوئی ویلیو نہیں تھی؟ رومیو اس سے کتنی محبت کرتا تھا، مگر وہ لالچی لڑکی پیسوں کے پیچھے بھاگتی رہی۔ رومیو کو ہمیشہ اس نے دھتکارا، کبھی اس کی محبت کی قدر نہیں کی، مگر میرب کو رومان شاہ بہت رشک کی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ماں باپ کی لاڈلی، بھائی کی چہیتی محلوں میں پلی، جس کی بات باپ اور بھائی کبھی رد نہیں کرتے تھے، وہ کس طرح اس کے سامنے اپنی پلکیں بچھاتی تھی۔ میرب کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت دیکھ کر شاہ کا دل پہلے دن سے ہی بہت پرسکون ہوتا تھا، مگر اس کے اندر کے دلجلے رومیو نے کبھی اسے مہک سے آگے سوچنے ہی نہیں دیا تھا۔ مہک کی نفرت اس کے دل میں ایسی چھاپ چھوڑ گئی تھی کہ رومان شاہ کو لڑکی ذات سے نفرت ہو گئی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ ہر لڑکی مہک جیسی ہے، ہر لڑکی صرف دولت کی بھوکی ہے، ہر لڑکی کو غریب رومیو سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اسے لگتا تھا کہ ہر لڑکی بے وفائی کی خمیر سے تیار کی گئی ہے۔ اسے عورت ذات سے نفرت ہو چکی تھی، مگر اس کا یہ سوچنا غلط تھا۔ اسے اس بات کا احساس میرب کے آنے کے بعد ہوا تھا۔ ایک عورت ایک مرد سے اتنی سچی محبت بھی کر سکتی ہے، یہ اسے میرب کی محبت دیکھ کر پتہ چلا تھا۔ وہ میرب کی بے پناہ محبت دیکھ کر بھی نظر انداز کرتا رہا، مگر اب میرب کی سچی محبت کے آگے رومان شاہ کی نفرت ہار گئی تھی۔ آخر میرب رومان شاہ کے دل کو جیتنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ شاہ کا دل پر میرب کی محبت کی مہر لگ چکی تھی۔ شاہ کا دل میرب کے لیے دھڑک رہا تھا۔ شاہ کا دل میرب کو اپنی دسترس میں سانسوں کے نزدیک چاہتا تھا۔ فی الحال شاہ نے یہ ارادہ اسی لیے ترک کیا تھا کہ وہ میرب کو اس طرح جلد بازی میں گھٹن زدہ ماحول میں اپنی زندگی میں شامل نہیں کرنا چاہتا۔ اس نے میرب کے لیے ایک سرپرائز ہنی مون پلان کیا تھا۔ یہ ارادہ اس نے میرب کو اسٹیج پر بیٹھے ہوئے دیکھ کر بنایا تھا، جب وہ بے حد حسین مائیوں کی دلہن کی طرح سجی ہوئی بیٹھی تھی، اور آج جس طرح اس نے غصے سے میرب کو بنا اس کی غلطی کے ڈانٹا تھا، اب تو اس نے اپنے ارادے کو پختہ کر لیا کہ وہ میرب کو لے کر کچھ دن اس ماحول سے دور چلا جائے گا۔ گہری نیند میں سوئی ہوئی میرب کے ساتھ رومان شاہ کا لیٹ گیا تھا، اسے گھسیٹتے ہوئے اپنا نزدیک کر کے اپنی پناہوں میں لے لیا۔ شاہ کے آتشی لب مسکرائے تھے، یہ سوچ کر کہ اس وقت اس کی بیوی گدھے گھوڑے بیچ کر سو رہی ہے۔ اسے کچھ ہوش نہیں ہے کہ اس وقت اس کا شاہ اسے گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ لگا چکا ہے، کہاں گود میں بیٹھے ہوئے اس کی سانسیں رک رہی تھیں، اور اب اس کے اتنے قریب لیٹی ہوئی ہے، کچھ ہوش نہیں ہے اسے۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے لے کر گہری نیند کے وادیوں میں چلا گیا۔ کل کا آنے والا دن نئے حالاتوں کے ساتھ ان کا انتظار کر رہا تھا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میرا بیٹا تو دلہا بن کر شہزادہ لگ رہا ہے۔ شاہ میر کی ماں شاہ میر کو دولہے کے روپ میں دیکھ کر صدقے واری جا رہی تھی۔ وہ بلیک کلر کی شیروانی کے ساتھ میچنگ کلا پہن کر کھڑا ہوا بہت خوبصورت لگ رہا تھا، ساتھ میں میچنگ خصا پہن رکھا تھا۔ ماما کیا مطلب ہے؟ اس وقت آپ کو شہزادہ لگ رہا ہوں، پہلے کبھی نہیں لگا میں؟ شاہ میر نے اپنی ماں سے مذاق کیا تھا۔ نہیں، میرا بیٹا تو ہمیشہ سے ہی شہزادہ ہے۔ وہ اپنے بیٹے کا ماتھا چوم کر بہت رشک سے بول رہی تھی۔ سوچ لیجیے ماما، اپنی بہو کے آنے کے بعد کہیں آپ کے خیالات نہ بدل جائیں۔ میں نے میرب سے سنا ہے کہ کل آپ اپنی بہو پر بہت صدقے واری جا رہی تھیں۔ ہاں، تو میری بہو بہت اداس تھی اپنا گھر چھوڑنے پر، تو میں کیوں نہ اپنی بہو کے صدقے واری جاتی؟ اور تم شرم کرو، ابھی سے میری بہو سے جیلس ہونا شروع ہو گیا؟ مرضی ہے ماما آپ کی، مجھے تو ابھی سے ہی آپ کی محبت میں کٹوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔
وہ ہنستے ہوئے ماما کو تنگ کر رہا تھا۔ چلو اب باتیں نہیں بناؤ، تمہارے پاپا کب سے ویٹ کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں ٹائم سے پہنچنا چاہیے، تو جلدی کرو، میں باقی کے انتظام دیکھ کر آتی ہوں، تم ریڈی ہو کر نیچے آ جاؤ، ہمیں وقت پر بارات لے کر ہال میں پہنچنا ہے۔ ہائے، میں کیسے بتاؤں کہ میں گھڑیاں کیسے گن گن کر گزار رہا ہوں۔ میرا دل تو ان رسم و رواجوں کو مانتا ہی نہیں، میرا دل تو چاہتا ہے کہ میں جاؤں اور اپنی بیوی کو اپنے باہوں میں بھر کے اپنے ساتھ لے آؤں، مگر یہ مجبوریاں، یہ دنیا کی بنائی ہوئی فضول رسمیں، وہ اپنی ماں کے جانے کے بعد ٹھنڈی آہیں بڑھتا ہوا سوچ رہا تھا۔ چلو میری کم سن معصوم ڈرپوک بیوی، تیار ہو جاؤ اے سی پی کی کڑی آزمائشوں کو پورا اترنے کے لیے۔ یہ اے سی پی تمہاری جان کو بہت مشکل میں ڈالنے والا ہے۔ تمہارے اس معصوم حسن اور نازک سراپے نے ان دنوں مجھے جتنی مشکل میں ڈالا ہے، اس سے زیادہ میں تمہاری جان مشکل میں ڈالوں گا۔ تمہارے اس معصوم چہرے نے میری راتوں کی نیندیں حرام کر کے رکھی ہوئی ہیں۔ میں نے تو تم سے نکاح تمہارے بھائی کو امتحان میں ڈالنے کے لیے کیا تھا، مگر بیوی، تم نے تو اے سی پی کو ہی کڑے امتحان میں ڈال دیا۔ اس کے دلکش لب اس کے گھنی مونچھوں تلے مسکرا رہے تھے۔